السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، کیا حال چال ہے؟ سب کے خیر و عافیت سے؟ آج ہم مری روڈ کمیٹی چوک آئے تھے، آل کی لاس میں کلٹس 2018 ماڈل پروگرام کی ہے، پروگرامنگ کے بعد آپ دیکھ سکتے ہیں گاڑی کے ساتھ فنکشنل ہے، گاڑی سٹارٹ کر کے بھی چیک کر لیتے ہیں، گھما دے ایک منٹ، ایک سیکنڈ ایک سیکنڈ، دیکھ سکتے ہیں لاک ان لاک کر رہی ہے، ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لائک کریں اور شیئر کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔